ایک نقطے نے محرم سے مجرم کر دیا، کیا نیوزی لینڈ کے ساتھ بھی کرکٹ ورلڈ کپ کے فائنل میں ایسا ہی ہوا؟ کیا کرکٹ ورلڈ کپ فائنل امپائر کے غلط فیصلے کی نظر ہو گیا؟ سابق نمبر ون امپائر سائمن ٹوفل نے اعتراض کھڑا کر دیا، کہتے ہیں آخری اوور میں اوور تھرو پر 6 نہیں 5 رنز بن رہے تھے۔ سابق کپتان راشد لطیف اور باسط خان نے بھی قوانین سے بے خبر امپائر کو سنگین غلطی کرنے پر تنقید کا نشانہ بنایا ہے۔ He's got it! England have won the World Cup by the barest of margins! By the barest of all margins! Absolute ecstasy for England! Agony! Agony for New Zealand! ایک نقطے نے محرم سے مجرم کر دیا، کرکٹ ورلڈ کپ کے فائنل میں ایک رن نے نیوزی لینڈ کو جیت سے محروم کر دیا، ورنہ منظر کچھ ایسا بھی ہو سکتا تھا۔ جی ہاں، آئی سی سی کے 5 بار کے بہترین ایوارڈ یافتہ سابق امپائر سائمن ٹوفل نے نیوزی لینڈ کی شکست کو امپائرز کی غلطی قرار دے دیا۔ کہتے ہیں ورلڈ کپ فائنل میں امپائرز نے انگلینڈ کو آخری اوور میں اوور تھرو کے 5 کی بجائے 6 رنز ایوارڈ کر دیے۔ گوز اگین، کین ہی گیو دی سٹرائک اوے؟ دس از ا بگ مومنٹ، دے ہیو گاٹ ا رن، دے گو ٹو دی ادر اینڈ، اوہ ہی گیٹس ان دی وے، دس از گونا گو آل دی وے ٹو دی باؤنڈری آف دی بیٹ، کین یو بیلیو دس؟ اٹ ہیز۔ سائمن ٹوفل نے اپنے ایک آرٹیکل میں بتایا کہ آخری اوور میں تھرو کے وقت بلے بازوں نے دوسرا رن مکمل نہیں کیا تھا۔ قوانین کے مطابق مکمل رن اور باؤنڈری کو ہی گنا جاتا ہے، اور اسی ایک رن کے باعث انگلینڈ میچ ٹائی کرنے میں کامیاب رہا۔ سابق قومی کپتان راشد لطیف اور کرکٹر باسط خان نے بھی سائمن ٹوفل کی تائید کی۔ دونوں سابق کھلاڑیوں نے آئی سی سی قانون کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ تھرو کے وقت بلے بازوں نے ایک دوسرے کو کراس نہیں کیا تھا، فیلڈ امپائرز نے سنگین غلطی کرتے ہوئے انگلینڈ کو 5 کی بجائے 6 رنز دیے۔ امپائر کی غلطی کہیں یا نیوزی لینڈ کی بدقسمتی، تاہم سنسنی خیز مقابلے کے بعد میگا ایونٹ کا ٹائٹل انگلینڈ پہلی بار اپنے نام کرنے میں کامیاب رہا۔ End. He's got it! England have won the World Cup by the barest of margins! By the barest of all margins! Absolute ecstasy for England! Agony! Agony for New Zealand!